السلام علیکم ناظرین، بریکنگ نیوز کے ساتھ میں ہوں امان اللہ کوسا. ہم آپ کے ساتھ بریکنگ نیوز شیئر کر رہے ہیں پنو عاقل سے. پنو عاقل میں اسسٹنٹ کمشنر مولا داد دورانی اور ٹی ایم او سجاد علی سمائر کی نگرانی میں انکروچمنٹ کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کر دیا گیا ہے. روڈ کے دونوں اطراف مانڈلی اور ناجائز تجاویزات ہٹائی گئی. ٹی ایم او سجاد علی نے ایف ایم ٹی وی نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ انکروچمنٹ کے خلاف ہر حالت قانونی کارروائی کریں گے اور شہر کو صاف ستھرا رکھنا ہماری اولین ترجیح ہے. معزز خواتین و حضرات، ہم آپ کے ساتھ پنو عاقل سے بریکنگ نیوز شیئر کر رہے تھے.